आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज माशाल्लाह हम पढ़ेंगे कि फ़ज़ाइल कुरान के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस मुबारका में हमारी किस तरह रहनुमाई फरमाई है और हमें किन किन चीज़ों की ताकीद की है, और अहादीस मुबारका पढ़ के ही हम इस चीज़ का शऊर हासिल कर सकते हैं कि कुरान पाक की हमारी ज़िंदगियों में कितनी ज़्यादा फजीलत है। जहाँ पे हम अरबी में एक एक लफ्ज़ पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला उस पर इतना अजर व सवाब देते हैं। इसी तरह अगर हम कुरान पाक को समझ के पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह उस सवाब में कई गुना इजाफ़ा होगा। और सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा का तरीक़ाकार भी यही था कि वो जब एक आयत पढ़ते थे और जब उसको समझ के नहीं पढ़ लेते थे या उसकी समझ नहीं आ जाती थी तो वो उस आयत से आगे नहीं चलते थे। इसलिए हमें भी माशाल्लाह रमज़ान की आमद है, बजाय इसके कि हम इस चीज़ पे तवज्जो दें कि हमने कितने कुरान पाक पढ़ लिए या हमने कितनी दफ़ा कुरान पाक का दौरा कर लिया, तो आप कोशिश करें कि अगर एक रुकू भी पढ़ते हैं या एक आयत भी पढ़ते हैं तो उसको उर्दू तर्जमे के साथ पढ़ने की कोशिश करें। और तर्जमा पढ़ने से ही जो अल्लाह ताला ने अहकामात हमारे लिए नाजिल किए हैं कुरान पाक में, हमें उसकी समझ आएगी और हमारी ज़िंदगियों में इतनी आसानियाँ पैदा हो जाएंगी कि अल्लाह ताला हमसे क्या कहना चाह रहे हैं और अल्लाह ताला किस किस तरह अपने बंदों से, प्यारे बंदों से मुखातिब हैं। तो हदीस मुबारका शुरू करते हैं। और पहली जो हदीस मुबारका है वो सही बुखारी से है। उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जिसने कुरान सीखा और दूसरों को सिखाया। सुभान अल्लाह। इसलिए कभी भी कुरान पाक पढ़ जो लोग नहीं पढ़े हैं या जिन लोगों को समझ नहीं आती है अरबी में या उसके तर्जमे में, उनको कभी भी इस बात में हिचकिचाना नहीं चाहिए कि अब हम कुरान पाक पढ़ेंगे या हम अब किस तरह कुरान पाक पढ़ें। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या हमें हिदायत की है कि आपने हमेशा या आपने स्टूडेंट बन के रहना है तो या आपने उस्ताद बनना है। लेकिन उस्ताद तब भी हम बन सकेंगे जब हम कुरान पाक पे पूरा मुकम्मल अबूर हासिल करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला हम सबको इस काबिल बनाए, आमीन। इसी तरह सही मुस्लिम की हदीस मुबारका है। उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए जबकि हम सुफ़ा में थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कौन पसंद करता है कि वो हर रोज़ सुबह के वक़्त वादिये बतहान या वादिये अकीक जाए और किसी गुनाह और कता रहमी का इर्तिकाब किए बगैर वहाँ से बड़ी कोहान वाली 2 ऊँटनियाँ ले आए। हमने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, हम सब इसे पसंद करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कौन सुबह के वक़्त मस्जिद क्यों नहीं आता कि वो अल्लाह ताला की किताब से 2 आयतें सीखे या पढ़े, तो ये उसके लिए 2 ऊँटनियों से बेहतर है, और 3 आयतें उसके लिए 3 ऊँटनियों से, और 4 आयतें 4 ऊँटनियों से बेहतर है। और जितनी ज़्यादा होंगी वो उतनी ही ऊँटनियों से बेहतर होंगी। सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या हमें मिसाल दी है कि हम जो सुरख ऊँटनियाँ उस टाइम बहुत ज़्यादा कीमती होती थी अरब के लोगों के लिए, तो नबी पाक ने ये मिसाल दी कि कौन है जो ऊँटनियाँ लेके आए तो उसके बदले में अगर आप उसके बजाय आप मस्जिद में आएँ और अल्लाह ताला की जो नाजिल करदा किताब है उसमें से आयात सीखें। सुभान अल्लाह। सही मुस्लिम की हदीस मुबारक है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम में से कोई पसंद करता है कि जब वो अपने घर जाए तो वो वहाँ 3 बड़ी मोटी ताज़ी हामला ऊँटनियाँ पाए। हमने अर्ज़ किया, जी हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई शख्स अपनी नमाज में 3 आयात पढ़ता है तो वो 3 आयात उसके लिए
3 موٹی تازی حاملہ اونٹنیوں سے بہتر ہے۔ سبحان اللہ۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، حضرت اماں عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ماہر قرآن اطاعت گزار معزز لکھنے والے فرشتوں کے ساتھ ہوگا۔ جو شخص اٹک اٹک کر قرآن پڑھتا ہے اور وہ اس پر دشوار ہوتا ہے تو اس کے لیے دوہرا اجر ہوگا۔ سبحان اللہ، الحمدللہ۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 2 آدمیوں پر رش کرنا جائز ہے۔ ایک وہ آدمی جسے اللہ نے قرآن کا علم عطا کیا ہو اور وہ دن رات اس کی تلاوت و عمل کا اہتمام کرتا ہو، اور ایک وہ آدمی جسے اللہ نے مال عطا کیا ہو اور وہ دن رات اس میں سے خرچ کرتا ہو۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم ان لوگوں میں سے کرے کہ ہم قرآن خود بھی پڑھیں اور دوسروں کو بھی سکھائیں، اور پھر اللہ تعالیٰ ہمیں مال بھی زیادہ دیں تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کریں۔ آمین۔ اسی طرح صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قرآن کی تلاوت کرنے والا مومن نارنگی کی طرح ہے، اس کی خوشبو بھی اچھی ہے اور وہ خوش ذائقہ بھی ہے، اور قرآن کی تلاوت نہ کرنے والا مومن کھجور کی طرح ہے جس کی خوشبو نہیں لیکن اس کا ذائقہ شیریں ہے، اور قرآن نہ پڑھنے والے منافق کی مثال تم میں کسی ہے جس کی خوشبو نہیں اور اس کا ذائقہ کڑوا ہے، جبکہ قرآن پڑھنے والا منافق نازبو کی طرح ہے جس کی خوشبو اچھی ہے اور ذائقہ کڑوا ہے۔ اسی طرح صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک اس کتاب کے ذریعے کچھ لوگوں کو رفعت عطا فرماتا ہے اور کچھ کو پستی کا شکار کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طرح قرآن پاک پڑھنے، اس پر سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اسید بن حضیر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ وہ رات کے وقت سورہ بقرہ تلاوت کر رہے تھے اور ان کا گھوڑا ان کے پاس بندھا ہوا تھا کہ گھوڑا اچانک اچھلنے لگا، وہ خاموش ہو گئے تو وہ گھوڑا بھی ٹھہر گیا، انہوں نے پھر پڑھا تو پھر گھوڑا اچھلنے لگا تو وہ خاموش ہو گئے تو وہ گھوڑا بھی ٹھہر گیا، انہوں نے پھر پڑھا تو گھوڑا پھر اچھلنے لگا، وہ فارغ ہوئے اور ان کا بیٹا یحییٰ اس گھوڑے کے قریب ہی تھا، لہٰذا انہیں اندیشہ ہوا کہ وہ اسے نقصان نہ پہنچائے، اور جب انہوں نے اسے دور کیا اور آسمان کی طرف سر اٹھایا تو سائبان سا دکھائی دیا، سبحان اللہ، جس میں چراغوں کی طرح روشنی تھی۔ صبح ہوئی تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابن حضیر پڑھ، ابن حضیر تم پڑھتے رہتے، سبحان اللہ۔ انہوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، مجھے اندیشہ ہوا کہ اگر میں پڑھتا رہتا تو وہ یحییٰ کا رون ڈالتا کیونکہ وہ اس کے قریب تھا، لہٰذا میں اس کی طرف متوجہ ہو گیا۔ میں نے اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا تو اوپر سائبان کی طرح کوئی چیز موجود تھی اور اس میں چراغوں جیسی کوئی چیز تھی، میں باہر نکلا حتیٰ کہ میں نے اس روشنی کو نہ دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم جانتے ہو وہ کیا تھا؟ انہوں نے عرض کیا، نہیں۔ فرمایا، وہ فرشتے تھے جو تمہاری آواز کے قریب آ گئے تھے، اگر تم پڑھتے رہتے تو وہ وہیں رہتے اور لوگ انہیں دیکھ لیتے اور ان سے مخفی نہ رہتے۔ یہ دیکھیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اس حدیث مبارکہ میں صحابی جو ہیں وہ سورہ بقرہ پڑھنے کی اپنی وہ بتا رہے ہیں کہ میں رات کو سورہ بقرہ کی تلاوت کر رہا تھا تو میرا گھوڑا جو ہے وہ اچھلنے لگا، جب میں رکتا تو وہ بھی رک جاتا، اور ان کا بیٹا قریب تھا تو انہیں یہ اندیشہ ہوا کہ وہ گھوڑا کہیں میرے بیٹے کو نہ کچل دے، تو جب انہوں نے یہ واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس
سنایا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم وہ پڑھتے رہتے سورہ بقرہ، کیونکہ آسمان سے فرشتے اتر رہے تھے جو تمہاری تلاوت سن رہے تھے سورہ بقرہ کی۔ سورہ بقرہ کی اور بھی بہت زیادہ فضیلت ہے، انشاءاللہ اس پہ بھی میں ایک ولاگ بناؤں گی، اور سورہ بقرہ کی جو آخری 2 آیات کی فضیلت ہے اس میں میں ولاگ بنا چکی ہوں، جس کو وہ پسند ہو تو وہ اسے دیکھے۔ اور یہ ولاگز آپ کی رہنمائی کے لیے ہے، آپ اس کو دیکھا کریں، آپ ان کو اپنی زندگیوں میں اپلائی کرنے کی کوشش کیا کریں، کیونکہ اس میں تو میری کوئی ذاتی رائے یا کوئی بات نہیں ہے، یہ تو ہمارے پیارے نبی کی اور اللہ تعالیٰ کی باتیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں یکسوئی بھی عطا فرمائے، ہمیں ان کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ ملوں گی اگلے ولاگ میں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔